अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब दोस्त? ठीक हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ लाहौर में और पाकिस्तान जो बांग्लादेश का जो रिश्ता है, ताल्लुकात हैं, आए रोज़ कोई ना कोई डेवलपमेंट, कोई ख़बर सामने आ जाती है, जिसके बाद जो इंडियन मीडिया है, इंडियन है, काफ़ी परेशान भी नज़र आते हैं। इसी तरह एक जो डेवलपमेंट हुई रिसेंटली पाकिस्तान से, कराची पोर्ट से बांग्लादेश में चिटागांग में, आपको पता है कि पाकिस्तान की तरफ से जो कार्गो शिप है वो गई। अब कार्गो शिप के ज़रिए आपको पता है कि सामान जाता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट होती है, ट्रेड होती है, बिजनेस होता है। लेकिन दूसरी तरफ जो इंडियन मीडिया, गोदी मीडिया है, वो उसके ऊपर काफ़ी प्रोपेगेंडा करना उन्होंने शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि इसमें गोला बारूद आ रहा है, इसमें वेपन्स आ रहे हैं। अब हमारी जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, जो 7 सिस्टर स्टेट्स हैं, उसको काफ़ी खतरा है। अच्छा, इसी के बारे में हम पाकिस्तानियों से पूछते हैं। मैं इधर मौजूद हूँ, काफ़ी दोस्तों से जानने की कोशिश करेंगे कि भाई पाकिस्तान और जो बांग्लादेश का ये ताल्लुक़ है, इतना और मजबूत होना चाहिए क्या? इसी तरह इंपोर्ट एक्सपोर्ट्स को बढ़ोतरी देना चाहिए, ट्रेड करना चाहिए क्या? बांग्लादेश से भी पाकिस्तान में कार्गो शिप आनी चाहिए? और फिर जो भारत है भाई, इसको क्या अटेंशन क्या है? इसी के बारे में आइए बढ़ते हैं, चलते हैं और कुछ दोस्त हैं उनसे पूछने की कोशिश करते हैं। एक भाई साहब ये सामने बैठे हुए हैं, इनसे हम पूछने की कोशिश करेंगे। तो आइए जी। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम। बात करेंगे कुछ? जी जी ज़रूर। तो बैठ के कर लेते हैं फिर। चलें, ठीक है। क्या नाम है जी आपका? मेरा नाम इरफान समूद है। इरफान साहब, बांग्लादेश और पाकिस्तान फिर इंडिया, आपने वो खबर सुनी होगी, देखी होगी, जो कार्गो शिप वाली सुनी है? पहले ये बताएं। कार्गो जी शिप जी सुनी है। पाकिस्तान से जो गई है, बिल्कुल। तो उसके ऊपर इंडियन काफ़ी ववेला प्रोपोगंडा करते हुए नज़र आ रहे हैं कि इसमें भाई गोला बारूद तो नहीं आ गया, इसमें कोई वेपन्स तो नहीं आ गए, पता नहीं ये हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ कोई साजिश तो नहीं हो रही। यानी प्रोफेसर मोहम्मद जो यूनुस हैं, उनको ये लगता है कि अब ये शहबाज शरीफ पाकिस्तान के बहुत क्लोज हो रहे हैं और हमारी मंजी ठोकेंगे। इस पर आप क्या कहेंगे? अच्छा, इंडिया के खदशात दुरुस्त भी हैं और वैसे भी वो हर वक्त डरा रहता है। आपको याद होगा कि पाकिस्तान से एक दफ़ा कबूतर जो है ना वो इंडियन बॉर्डर क्रॉस कर गया था, तो इंडिया ने उसके बड़े लैब टेस्ट किए थे कहीं इसमें कोई कैमरा तो नहीं इंस्टॉल्ड है, कहीं कोई ये जासूसी तो नहीं कर रहा, कोई ये स्पाई तो नहीं है। तो उसको तो वो तो वैसे ही सटपटाया हुआ है इंडिया, स्पेशली इंडियन मीडिया। और ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है एहसान साहब, ये पाकिस्तान का कार्गो शिप, और मेरे ख्याल में ये पहली बार डायरेक्ट टू बांग्लादेश है। हाँ, तो फिर वो जो बहरी रास्ता है उसके जरिए, पहले था वो जनाब श्रीलंका दुबई से होता हुआ 15, 20, 25 दिन में पहुंचता था, अब डायरेक्ट अब देखिए ना, अब थोड़ा सा पीछे जाए 1947 में जब पार्टीशन हुई थी, और दैट टाइम बांग्लादेश वाज ईस्ट पाकिस्तान और ये हमारे वाला वेस्ट पाकिस्तान था, तो दरमियान में इंडिया था जी। और सबसे बड़ा इंडिया का खदशा ये था कि यार दोनों तरफ से पाकिस्तान है या फिर दोनों तरफ से मुसलमान है, एक ही मुल्क है, दो हिस्से, और हमें दोनों तरफ से घेरा हुआ है। और इंडिया उस दिन से कोशिश कर रहा था कि इन दोनों को अलग किया जाए जी। और इवेंचुअली 1971 में वो अपने मकसद में कामयाब हो गया, अपने कुछ स्काउट्स के जरिए। जब कामयाब हो गया तो बड़ा खुश भी था। वो कामयाबी अब दोबारा नाकामी में एक तरह से बदल रही है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात काफ़ी वो उसमें टेंशन रहती थी, लेकिन अब जाके दोबारा स्मूथ हो रहे हैं। और ये तब हो रहे हैं जब इंडियन बैक्ड हसीना वाजिद वहाँ से निकाली गई हैं बांग्लादेश से, ये तब पॉसिबल हो पाया है। और हसीना वाजिद के जाते ही ये डॉक्टर यूनुस आए हैं और इन्होंने पाकिस्तान के साथ ट्रेड, पाकिस्तान के साथ रिलेशन बहाल करने का इन्होंने ऐलान किया था। पाकिस्तानी जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने भी इस चीज़ को भी वार्मली वेलकम किया। शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा कि हम बांग्लादेश के साथ ट्रेड करेंगे, हम ताल्लुकात बहाल करेंगे, ब्रादर इस्लामी मुल्क है हम। वो कहते हैं ना बांग्लादेश और पाकिस्तान के बारे में, तो कहा जाता है कि एक जान और दो कालिब, यानी दो दिल, एक जान दो दिल, एक जान दो कालिब, मेरा तेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। बिल्कुल इसी तरह से, और हम तो इसी तरह से आज भी समझते हैं और इसको मानते भी हैं। और फिर जब
آج کل سوشل میڈیا کا زمانہ ہے احسان صاحب، جب ان کی طرف سے ہم دیکھتے ہیں تو وہی سیم پیار محبت وہی چیزیں ہمیں وہاں سے دیکھنے کو ملتی ہیں، تو ہمیں کوئی ڈفرنس نہیں فیل ہوتا سوائے پولیٹیکل ڈفرنسز کے یا پھر جغرافیکل ڈفرنسز کے، ادروائز کوئی ایسا میجر ڈفرنس ہمیں دیکھنے کو نہیں ملتا۔ تو یہ میرا خیال میں پاکستان اور بنگلہ دیش دونوں کے لیے اچھی بات ہے، ایک بار پھر جڑ رہے ہیں، اور یہ چیز انڈیا کو کھٹک رہی ہے اور ہمیشہ سے کھٹکے گی۔ پھر اس کے نتیجے میں وہ چاہے اس کو ایمونیشن کر دیں، اس کو گولہ بارود کر دیں، اس کو بم کر دیں، کچھ بھی کر دیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہاں سے ان کا جو انفلوئنس ہے بنگلہ دیش سے وہ بیسیکلی انڈیا کا ختم ہو گیا ہے۔ اب انڈیا میں ایک وہ انڈیپینڈنٹ آ گیا سیٹ اپ، اب آگے جو بھی حکومت بنے گی تو وہ ظاہر سی بات ہے اس کو انڈیا کی سپورٹ نہیں ہوگی، یہ اصل وجہ ہے۔ اچھا، جو پاکستان کی یونیورسٹی ہیں، حکومت نے پاکستان کی حکومت کی طرف سے یہ اناؤنسمنٹ سامنے آئی ہے کہ جتنے بھی بنگلہ دیشی اسٹوڈنٹس ہیں وہ ادھر آ کر اسٹڈی کریں، ان کو کوئی قدغنیں نہیں ہیں، کوئی پابندی نہیں ہے، ویزا بھی فری ہے۔ تو اسی طرح ڈھاکہ یونیورسٹی ہو گئی، یعنی بنگلہ دیش کی یونیورسٹی ہے، وہاں سے بھی اعلان متوقع ہے، کہا جا رہا ہے کہ اسی طرح پاکستانی جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی وہاں جا سکتے ہیں۔ اس ڈیولپمنٹ کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ احسان صاحب بہت اچھی ڈیولپمنٹ ہے، جب اسٹوڈنٹس یہاں سے وہاں جائیں گے، وہاں سے یہاں آئیں گے تو ایک دوسرے کو جان پائیں گے، ماحول کو جان پائیں گے۔ اب آپ خود بتائیے، ہم کتنے عرصے سے ہم پلان کر رہے ہیں، ہماری ایک وش تھی کہ یار ہم بنگلہ دیش وزٹ کریں، کیونکہ وہ ہمارا ہی پارٹ تھا اور ہم آج بھی سمجھتے ہیں وزٹ کریں، لیکن پھر ڈرتے بھی تھے یار اب وہ انڈیا کے انفلوئنس میں ہے، انڈین وہاں پہ ہمیں نظر آتے ہیں، اور اکثر ہم انڈین ولاگرز کو ہی وہاں پہ دیکھتے تھے نا، انڈین لوگوں کو دیکھتے تھے، تو ہمیں ایک ڈر سا رہتا تھا کہ یار ظاہر سی بات ہے اسی کے انڈیا کے انفلوئنس میں ہے تو پتہ نہیں ہمارے ساتھ ہمیں کیسا ٹریٹ کریں گے، یا پھر وہ ہمیں اپنا دشمن سمجھتے ہیں۔ تو یہ چیزیں جب ہوں گی تو اس سے آپ وہ کیا کہتے ہیں سفارتی سطح پہ، آپ اس کے علاوہ سیاحتی سطح پہ آپ دیکھیں گے چیزیں بہتر ہوں گی، تو یہ ایک بڑا اچھا اسٹیپ ہے۔ بنگلہ دیشی اسٹوڈنٹس پاکستان میں آتے ہیں، بہت اچھی یونیورسٹی وہ بنگلہ دیش میں ہے۔ عرفان صاحب، پاکستان میں جو سیاحت ہے نا، ٹوریزم ہے، اس کے دروازے کھولے گئے ہیں اپنے بنگلہ دیشی بھائیوں کے لیے کہ وہ آئیں، پاکستان آئیں۔ کیوں آپ انڈیا کے مطلب انڈیا والے تو کہہ رہے ہیں کہ ہم ویزا ہی نہیں دیں گے بنگلہ دیشیوں کو، تو بھائی پاکستان آئیں، پاکستان بہت خوبصورت ہے۔ پاکستان کا شہر ہے کراچی، کراچی میں بنگالی کمیونٹی رہتی ہے، ٹھیک ہے، بنگلہ دیش سے رہتے ہیں۔ اچھا، ایک بنگالی بھائی مجھے لگتا ہے یہ بھی بیٹھے ہیں، یہ دیکھیں، یہ کراچی سے ہی آئے ہیں، لیکن لیکن ان کے وہاں پہ ریلیٹیوز ہیں بنگلہ دیش میں، تو یہ ان سے چھپ کے آئے ہیں، تو ان کو یہ ہے کہ کہیں وہ دیکھ نہ لے، اسی لیے آپ نے دور سے کیمرہ مارا، اچھا کیا، زوم نہیں کیا۔ اچھا، آپ ٹوریزم کے اوپر بات کر رہے تھے؟ ٹورزم پہ میں یہ بات کر رہا تھا کہ دیکھیں ٹورزم وہ واحد سورس ہوتا ہے جو آپ کو ایک دوسرے کے قریب لاتا ہے، کہ ایک دوسرے کو جاننے کا آپ کو موقع ملتا ہے۔ یار وہ انڈین نے دروازے بند کر دیے ہیں بنگلہ دیشی بھائیوں کے لیے۔ سر انڈیا، میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ انڈیا کا وہاں سے انفلوئنس ختم ہو گیا ہے، تو اب وہاں پہ جو بنگالی بچے ہیں وہ تو انڈیپینڈنٹ بنگالی ہیں، ٹھیک ہے، وہ ان کا سارا تو کچرا تو انہوں نے اٹھا کے باہر پھینک دیا، تو ظاہر سی بات ہے اس کی لابی ختم ہو گئی۔ اب ان کی لابی کے ہوتے، اب دیکھو نا، حسینہ واجد ان کو پیاری ہے، حسینہ واجد کو وہ ویلکم کر رہے ہیں جس کو بنگلہ دیش سے نکالا جا رہا ہے، اور عام بنگلہ دیشی تیرے میرے جیسا جو ہے اس کے لیے وہ دروازے بند کر رہے ہیں، اس کو انڈیا میں گھسنے نہیں دے رہے۔ تو یہ ایک وہ نظر آتا ہے، تعصب نظر آتا ہے، نفرت نظر آتی ہے عام بنگلہ دیشی کے ساتھ جو انڈیا کی تھی۔ تو انڈیا نے صرف وہ جس طرح سے میں نے کہا کہ حسینہ واجد اور ایسے لوگوں کو یہ شروع سے ہی کرتے آئے ہیں نا، اب جا کے ڈفرنس آیا ہے، چینج آیا ہے، تو اب یہ تعلقات خراب ہوں گے۔ اور اگر پھر پاکستان اور انڈیا کے، اگر پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات بہتر ہوتے ہیں تو وہ جو پرانے رشتے تھے وہ بحال ہو جائیں گے۔ تو اور دیکھو نا، اب پاکستان اور بنگلہ دیش اگر بحال ہوتے ہیں تو دونوں طرف سے انہوں نے انڈیا کو گھیر لیا ہے، دونوں طرف کے بارڈرز کو، جو انڈیا کو سب سے بڑا خدشہ تھا۔ تو عرفان صاحب بہت شکریہ آپ کا قیمتی وقت کا۔ آئیے جی آگے بڑھتے ہیں، ایک اور دوست بھی بات کرنا چاہ رہے ہیں، تو وہ ادھر بیٹھے بھی ہوئے تھے، ان سے بھی پوچھتے ہیں، ان کی طرف چلتے ہیں، لیکن وہ اس وقت فون پہ لگے ہوئے ہیں، تو پھر بعد میں بات کریں گے، ان کے ساتھ جڑے رہیے گا، تو وہ دوسرا ولاگ بنائیں گے، ان کے ساتھ بات کریں گے۔
تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایک بار پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.